رات کو اسٹارٹ کرواتے ہیں. میں ماشاء اللہ کے فضل و کرم سے بہت اچھی اس چیز ہوں, تو اس کی معافی. ابھی کتاب کا ذکر کیا ہے, ذکر ہوا میرے امیجن آئیڈنٹ چکر میں کہ مت پڑھنا, معافی مانگ لو, پیر پکڑ لو. اور بزرگوں نے بھی کہا کہ اللہ اس آفت ان کی آفت سے بچائے. بہرحال تو لوگوں کے سامنے جائیں تو اس میں بھی کشکلائی کا ایک پہلو ہے. تو میں نے سوچا کہ صادقین صاحب کی سروائی سے کیوں نہیں کچھ چیزیں آپ کو سنا دوں, اس لیے کہ میں جو کتاب لکھ رہا ہوں اس میں سوائے سے کہ میں اس کی تشریح کر رہا ہوں, ایکسپلین کر رہا ہوں, اس سے چوری کر رہا ہوں, سوائے اس کے اور میں کچھ نہیں کر رہا ہوں. اس لیے کہ آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جو آرٹ ہسٹورین ہوتا ہے, جو آرٹ کرٹک ہوتا ہے, اس کا سب سے بڑا اعزاز یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے وقت میں پیدا ہوا ہو یا ان لوگوں کے ساتھ اس کی صحبت گزری ہو جو بڑے آرٹسٹ ہیں, جو بڑے شاعر ہیں, جو بڑے لوگ ہیں. بڑے لوگوں کے ساتھ رہنا ہماری تہذیب میں ان کو ورشپ نہیں کیا جاتا جی, بلکہ ان کی عزت کی جاتی ہے اور ان سے بہت کچھ سیکھا جاتا ہے. تو خطاطی میں بھی پہلو ہوتا ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہو سکتا ہے کہ غلطی ہو گئی ہو, مگر کہنے کا مطلب یہ ہو سکتا ہے بھائی کہ میں یہ کرتا ہوں, کوئی کر کے تو دکھا دے. جی صادقین صاحب کی تلوار ہمیشہ دونوں طرف تیز ہو رہی ہے. اس وقت کون کٹے, کس کو کاٹ رہے ہیں, خود کو کاٹ رہے ہیں یا آپ کو کاٹ رہے ہیں, وہ سر بریدا ہیں یا آپ سر بریدا ہیں, آپ ہیڈ لیس ہیں یا وہ ہیڈ لیس ہیں. اس کو سمجھنے کے لیے بڑے آرٹسٹ کو ہر زمانے میں ہر طرح کے لوگ آئیں گے, ہر طرح کے مضامین لکھیں گے, ہر طریقے سے سمجھا جائے گا. اب اسی سلسلے میں کہتے ہیں فنون کے ملاپ سے, فنون کے ملاپ سے سارے فن, دلبندی آرٹ سے ہم کہتے ہیں, اس میں دیکھیے خوبصورت تصویر ہے. آج کل بڑا ایبسٹریکٹ آرٹ کا زمانہ ہے اور پاکستان میں اس کی بڑی ہوا چلی ہوئی ہے. اب آپ اسے دیکھ لیں, اس کا حسن دیکھ لیں. تو فرماتے ہیں کہ جناب معافی ذرا مجھے کم دکھتا ہے اس سے پڑھنے میں دقت ہوگی. فنون کے ملاپ سے یا مختلف فنون کو شیر و شکر کی طرح گھول کر ایک کرنے کی ایک معمولی سی مثال یوں دی جا سکتی ہے کہ ایک مجسمہ بنا دیا, چاہے وہ خطاطی ہو, چاہے مجسمہ, چاہے تصویر ہو, ایک مجسمہ بنا دیا اور چہرے پر خد و خال اور جسم پر خطوط منہ قلم سے بنا دیے, تو گویا یہ مصوری کے فن مجسمہ سازی کے فن کا ملاپ ہو گیا. It's all one. میں نے اپنی کتاب شاہی سجاد سکپچر میں یہ لکھا ہے کہ بھائی مصوری یہودیوں کے منع کی گئی تھی, تورا میں لکھا ہوا ہے کہ حشر کے روز اللہ کہے گا تم نے شکل بنائی ہے اس میں زندگی بھرو. ہمارے یہاں کہیں نہیں کہا گیا, حدیث میں بہت جگہ منع کیا گیا. اس زمانے میں منع کیا جب لوگ مسلمان ہونے کے باوجود ذرا سا موقع ملا ہو پھر وہ جہالت کی طرف جایا کرتے تھے. آج کل کے زمانے میں جب ٹی وی کے اوپر مولوی تھرکتا ہے اور فتویٰ کیا دیتا ہے نا, اس کو بھی فتویٰ دے دیا, مگر بڑا ہوشیار ہوتا ہے. اس نے فتویٰ یہ دیا چونکہ مشین ہے, ہاتھ سے نہیں بنائی گئی, اس لیے جائز ہے. شریعت ہوتے تھے تم سے میرے چچا نے پوچھا کہ آپ نے بیٹوں کو مولوی کیوں نہیں بنایا, تو نے کہا مولوی بننے کے لیے بہت ذہانت کی ضرورت ہے, آپ اسے بیوقوف نہیں سمجھیے گا, آپ بیوقوف اگر آپ نے بیوقوف سمجھتے ہیں بڑی ذہانت کی ضرورت ہوتی ہے. اس نے فتویٰ دے دیا تو میں نے اس کتاب میں لکھا ہے بھائی جب وہ ٹی وی پر آ سکتا ہے بولتا چلتا آتا ہے تو بےچارا شاہی سجاد کیوں بننا ہو, اس کے بجے میں تو بولتے بھی نہیں. تو اسی سلسلے میں مجسمہ سازی کی بات کی گئی, سب کچھ بنا دیا. اب آپ کی نظر کے اوپر ہے, آپ کے علم کے اوپر ہے, آپ کیا دیکھتے ہیں. معاف فرمائیے
گا. میں ایک دو چیز اور پڑھ کے بس زیادہ آپ لوگوں کو بور کرنا نہیں چاہتا. ستمبر میں انہوں نے کتاب لکھتے ہیں کہ ستمبر آخر اگست 1959 سے جنوری 1970 تک شبانہ روز ربائی ہوئی مسلسل 5 ماہ تک ہوتی گئی. لکھا ہے کہ انہوں نے ایک چوکی میں بیٹھ کر سدھارتھ بیٹھتے تھے وہ بیٹھ کر جہاں لکھتے ہی گئے لکھتے ہی لکھتے گئے. اس کتاب کی خاص بات یہ کہ ربائی شروع نہیں ہوتی, آخری ربائی جو ہے اس میں صرف ایک مصرع ہے اور باقی ڈاٹس ہیں. یہ ختم نہیں ہوئی, کتاب ختم ہو گئی. کتاب کو ختم کرنا تھا نا, بہت اچھا. تو ربائی گویا ان کے لیے ایک انسپریشن تھی. جس طریقے سے ہمارے فن کے لیے, مسلم آرٹ کے لیے اس بارے میں گلوبل وہ اولیگ ڈرابر آ خان پروفیسر آف اسلامک آرٹ ہوا کرتا تھا ہارورڈ یونیورسٹی میں, اس نے اسلامک آرٹ کے اوپر ایک کتاب لکھی اور اس میں لکھا کہ اسلامک آرٹ کی ابتدا کب ہوئی, جب راک آف دا ڈوم جسے کہتے ہیں مسجد اقصا میں خلیفہ ولید نے اس میں اس کو مرسا کیا. مرسا کرنے میں تین جگہ سے دیکھیے, اب ہم نے اپنے آپ کو ایک بند کر لیا ہے کمرے میں. اب مسلم آرٹ کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے, گریک آرٹ کی سے پتی لی, اسیرین آرٹ سے لائن لی اور ایران کے آرٹ سے رنگ لیا اور تینوں کو لے کر وہ لکھتا ہے کہ دا مسلم, اس میں کام کرنے والے یہودی بھی تھے, کرسچن بھی تھے, مسلمان بھی تھے. تو انہوں نے لکھا ہے کہ صاحب ان لوگوں نے مل کر ایک ایسا آرٹ یونیک, دے کریٹڈ ا یونیک آرٹ, میں کوٹ کر رہا ہوں, وچ رولڈ دا ورلڈ فار 1000 ایئرس. صادقین صاحب کا اشارہ اسی 1000 ایئرس سے کہ آپ نہ مانیں, آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, مگر علم تو کچھ ہو, آپ جانے تو کہ آپ کون ہیں. اقبال کی تمام تر کوشش یہی تھی, صادقین صاحب کی وہی کوشش ہے. تو جناب علی مسلسل کتاب یہ لکھتے رہے 1900 ایک جگہ لکھتے ہیں کہ سوچتا ہوں کہ ظروف الفاظ, الفاظ بھی کہہ لیجیے, ظروف کو کیا اردو کا کیا ترجمہ, برتن تو ویکل کہہ لیجیے, میڈیم کہہ لیجیے, سوچتا ہوں کہ ظروف الفاظ کیسے ہی بھونڈے پھونڈے ہوں مظروف محسوسات. اب ذرا الفاظ کی حسن پر غور فرمائیں, جو خیالات جو پیالے میں آپ کو دیا جا رہا ہے, مظروف محسوسات خالص ہو تو ٹھیک ہے, مظروف میں سچائی اور خلوص ہو تو ٹھیک ہے, بات بن جاتی ہے مطلب سبب سے. کیا بات, اپنے آرٹ کا ڈیفینیشن انہوں نے کر دیا, مجھے اور کچھ کہنے کی ضرورت.